السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وقول للناس حسنا. آج کا سبق ہمارا رہے گا بات چیت کے انداز کے اوپر, اور یہ ایک ایسی کلاکاری سمجھ لیجیے, آپ اسے ٹیلنٹ سمجھ لیجیے, لیکن آج کل یہ بہت خاص ہو چکا ہے اور عام طور پہ لوگ اس فن کا استعمال نہیں کرتے. میں نے جو آیت قرآن کی پڑھی آپ کے سامنے, وہ سورہ البقرہ کی آیت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سے پہلے کے لوگوں کو کہتے ہیں, بنی اسرائیل کو خطاب کرتے ہوئے اللہ تعالی فرماتا ہے کہ وقول للناس حسنا, اور لوگوں کے ساتھ خوبصورت انداز میں بات کرو. اب جہاں تک ہمارا زمانہ ہے, ہمارے یہاں بات چیت کے انداز میں تین قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں. ایک وہ طبقہ جو گونگا ہوتا ہے, حالانکہ فزیکلی گونگے نہیں ہوتے لیکن یہ دن بھر خاموش ہی رہتے ہیں. ایک طبقہ ہمارا ہوتا ہے جو بات چیت تو کرتا ہے لیکن انداز اس کا بڑا بے سورا ہوتا ہے, اور تیسرا طبقہ بہت مائنورٹی کا, بہت چھوٹا سا طبقہ ہوتا ہے جو بڑے ہی خوبصورت انداز میں بات چیت کرتے ہیں. شاید آپ لوگوں کو تعجب ہو کہ مینجمنٹ کی کالجوں میں اور دیگر یونیورسٹیز کے اندر جو کورسز آج کل نئے لگا رہے ہیں اس میں بات چیت کے انداز کو توجہ دی جا رہی ہے. اس لیے کہ لوگ ڈگریز تو لے کر آتے ہیں, بڑی بڑی ڈگریاں پا لیتے ہیں, کچھ لوگ اے گریڈز لے کر آتے ہیں, لیکن جب منہ کھولتے ہیں تو وہ امیج نظر نہیں آتی جو ان کے گریڈنگ مارکس اور گریڈنگ سرٹیفکیٹس پہ ہیں. پتہ یہ چلا کہ پڑھائی لکھائی ایک چیز ہے اور بات چیت دوسری چیز ہے. آپ نے بھی دیکھے ہوں گے اپنے سرکلز میں, شاید میرے بہت سارے آڈینس میں سے بھی جو ٹین ایجرز ہیں وہ بھی محسوس کرتے ہوں گے کہ ہماری انگریزی اچھی ہے, جب ہم لکھتے ہیں تو ہمیں اے گریڈ مل جاتے ہیں, لیکن جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم سی گریڈ سے بھی چھوٹے طبقے کے ہوتے ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ بہت ساری وجوہات ہیں, لیکن پہلے ہم باقی کے دو گریڈ کی بات کریں گے. دوسرا گریڈ کا جو طبقہ ہے جو گونگا ہے, اور یہ گونگا طبقہ یہ ایسا تو نہیں کہ یہ بات چیت نہیں کر سکتے ہیں, لیکن ان کا سارا کمیونیکیشن مشینوں کے ذریعے ہوتا ہے, واٹس ایپ کے ذریعے, فیس بک کے ذریعے. یعنی اگر یہ کسی کو خوشخبری دینا بھی چاہتے ہیں, مثال کے طور پہ ایگزامس میں گئے اور پاس ہو گئے, کالج میں رزلٹ دیکھا انہوں نے, تو واٹس ایپ پہ لکھیں گے کہ میں پاس ہو گیا. اپنے ماں باپ کو, اپنے بھائی بہنوں کو, اپنے رشتہ داروں کو, دوستوں کو وربلی بات چیت نہیں کریں گے, واٹس ایپ پہ میسج دیتے ہیں. آپ دیکھیں گے بہت سارے لوگ, کبھی آپ ٹرین میں دیکھو, بس میں دیکھو, لوگ موبائل دے کر ایسے ہی مطلب بس لگے ہیں. تو ان کی انگلیاں بات کرتی ہیں ٹائپ کر کے, ان کی زبان باتیں نہیں کرتی, میسج بھیج دیتے ہیں لیکن زبان کا استعمال نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو بولنا سکھایا. سورہ رحمان کی دو چار آیت اب اسٹارٹنگ میں پڑھ لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن, خلق الانسان علمہ البیان, ہم نے انسان کو بنایا اور بات کرنا سکھایا. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بات کرنا سکھایا. قرآن کی ایک آیت ہے کہ اللہ کی نشانیوں میں سے بہت ساری نشانیاں یہ ہے کہ اللہ نے بہت ساری زبانیں بنائیں, لینگویجز, اردو, انگلش, بنگالی, تامل, چائنیز. آپ دیکھتے جائیے لینگویجز کی ویرائٹی کتنی ہے, لیکن ہم دیکھتے جا رہے ہیں کہ لینگویجز مرتی بھی جا رہی ہے, لوگ اس کا استعمال نہیں کرتے. بہت سے لوگ آج کل کم بات چیت کرتے ہیں. تو میں کہتا ہوں یہ ڈمب جنریشن ہے, یہ گونگی نسل ہمارے زمانے میں دیکھی جا رہی ہے, پائی جا رہی ہے, کہ انہیں بات چیت کا شوق ہی نہیں. یعنی گھنٹوں بیٹھے رہیں گے محفل میں, کسی کی شادی میں جائیں گے یا میت میں جائیں گے, یا اپنے ہی گھر میں اپنے اہل و عیال کے ساتھ, ماں باپ کے ساتھ یا رشتہ داروں کے ساتھ یہ بیٹھے ہو گے, لیکن انہیں فرصت نہیں ہوگی کہ یہ بات چیت کرے. حالانکہ میسیجز جا رہے ہیں, ایک ایک منٹ میں سٹیٹس اپڈیٹ ہوتے ہیں, لیکن زبان کا استعمال نہیں ہوتا. پھر نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ جب بات چیت کی نوبت آتی ہے نا, تو ان کی بات چیت کا ڈھنگ ویسا نہیں ہوتا جیسے لوگ امید کرتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر آپ کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ کو ایک لیٹر لکھنے کہا گیا کہ بھئی ایک خط لکھیے میونسپلٹی کمشنر کو کہ آپ کے وہاں پانی بہت بہتا ہے, برباد ہوتا ہے, تو آپ نے بڑے اچھے انداز میں خط لکھا اس لیے کہ آپ کی ریٹن انگلش بہت اچھی ہے. اگر آپ اسی کمشنر کو ملنے جائیں گے, اس نے آپ کا خط پڑھا, امپریس ہو گیا اور اس نے آپ کو بلایا, آئیے بات کیجیے, لیکن آپ کیا بات چیت اسی انداز میں کر پاؤ گے جتنی بہترین انداز میں آپ نے خط لکھا تھا؟ نہیں. اس لیے کہ مشق ہمارے وہاں صرف لکھنے کی زیادہ ہوتی ہے پڑھائی لکھائی کے زمانے میں,
हम जर्नल्स कंप्लीट करते हैं, इंग्लिश जर्नल्स, मैथ, साइंस, ग्रामर, ये सारे जर्नल्स कंप्लीट करते हैं, तो हमारी लिखने के अंदाज में बड़ी महारत आ जाती है। उसके बाद इस्तेमाल भी फ़न का हम टाइपिंग से ही करते हैं, व्हाट्सएप, खत लिखे, एसेज लिखे। तो क्या हो गया, जब फिर बातचीत का अंदाज आता है उसी सब्जेक्ट के ऊपर जिस पर आपने लिखा है, तो बात पाई नहीं जाती है, नतीजा होता है कि वो आदमी इम्प्रेस नहीं होता। उसी तरीके से जब आप बड़े हो जाएंगे और जॉब्स के लिए जाएंगे, वहाँ भी आपको ये तकलीफ़ आती है कि जब आपका CV पढ़ा, आपने जॉब के लिए अप्लाई किया बड़ी कंपनी में बड़ी पोस्ट के लिए, उसने आपका CV पढ़ा, इंग्लिश में A grades और पढ़ने लिखने में बहुत होशियार हैं, तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया। अब आप ईमानदार हो कि मेहनतू हो, वो तो नौकरी पाने के बाद पता चलेगा ना सेठ को, आपके सेठ को पता कब चलेगा कि आप मेहनतू है, एक आध दो महीना आपको काम करते हुए देखेगा उसके बाद। अभी उसने सिर्फ आपके साथ बातचीत करने के लिए आपको इन्विटेशन दिया, जिसको हम इंटरव्यू कहते हैं, लेकिन अफसोस आपका CV आपकी पर्सनालिटी से, आपके बातचीत करने के अंदाज से ज़्यादा इम्प्रेसिव निकला। अब उसने ये सोचा कि इसका CV कितना अच्छा है, लेकिन जब बात करते हैं तो बात भी बराबर अंग्रेजी में या उर्दू में बात भी नहीं कर पाता, मुंह खोलने से डरता है, तुतलाता है, हकलाता है, हालांकि इनफरादी ज़िंदगी में वैसा नहीं है। जब दोस्तों के साथ नुक्कड़ पे खड़े रहेगा तो बात करेगा, लेकिन यहाँ चार आदमी के बीच में जब इंटरव्यू दे रहा है वो बात नहीं करेगा, इसलिए कि बातचीत के अंदाज पर उसने मश्क नहीं किए। और ये बातचीत की अंदाज के लिए कोई स्पेशल मश्क की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपको रोज़ाना ज़िंदगी में जब आप अपने माँ बाप से बात करते हो, दोस्तों से बात करते हो, यहाँ तक कि अगर नौकर को भी कोई हुक्म देते हो आप, उस वक्त भी ज़रूरी है कि आप एक अदब के तहत बात करें, तहजीब के तहत बात करें, इसलिए कि आमतौर पर लोग इम्प्रेस होते हैं बातचीत के अंदाज से। ज़िंदगी में बहुत लोग होते हैं ऐसे जो पैसे से कामयाब नहीं होते, और इनके अखलाक की बुलंदी पर लोग इन्हें पसंद करते हैं। ये अखलाक की बुलंदी लोगों को एहसास कैसे होता है, जब ये आदमी अपना मुंह खोलता है, सलाम करता है, लोगों के साथ तमीज़ से बातचीत करता है। तो ये जो हमारा जनरेशन है, हमारे यहाँ जो नस्लें आ रही हैं, ये गूंगी नस्लें, इन्हें एहसास भी नहीं होता, यहाँ तक कि जब ये शादी करके अपनी ज़िंदगी शुरू करते हैं तो भी मियाँ बीवी के बीच में वो बातचीत बहुत कम होती हैं। बीवी भी व्हाट्सएप पे लगी हुई अपनी माँ के साथ बातचीत, अपनी सहेलियों के साथ, और ये भी लगे हुए अपने दोस्तों के साथ, अपने भाइयों के साथ, तो पता चला कि आपस में तो बातचीत ही नहीं हो रही है, बच्चे भी हो जाते हैं। तो वो मोहब्बत का जो अंदाज़ है, जो ज़बान से आदमी इजहार करता है, किसी को इज़्ज़त देना ज़बान से, किसी के साथ मोहब्बत का इजहार करना, किसी को रिस्पेक्ट देना, ये सारे अंदाज बातचीत के होता है, ज़बान के इस्तेमाल का होता है, और ये ज़बान का इस्तेमाल हमारे ज़माने में होता ही नहीं। इसलिए जब आपको नौकरी चाहिए तो कोई और आपका CV बना के देता है, ना आप बात कर पाते हो ना CV बना सकते हो। तो पता ये चला कि बातचीत का अंदाज खूबसूरत होना चाहिए, यहाँ तक कि अगर आप किसी के साथ बहस करो किसी बात को लेकर, जहाँ दो शख्स के बीच में, या आप आपके दोस्त, या आप आपके माँ बाप, या आप और आपकी बीवी, या आप और आपके टीचर के बीच में अगर किसी भी किस्म की नाइतफाकी हो, तो आप शायद डिस्प्यूट कर सकते हो, आर्ग्यू कर सकते हो। तो कुरान ने कहा है, आर्ग्यू अगर करो किसी के साथ तो वो भी आसन तरीके से। और जैसे कि पहले सबक में हमने देखा था कि आसन तरीका किसको कहते हैं, एक्सीलेंट बातचीत करने का अंदाज आदमी का एक्सीलेंट होना चाहिए। आज टेक्नोलॉजी का ज़माना नहीं है, ये अलग चीज़ है कि हम टेक्नोलॉजी के गुलाम हो गए। आज का ज़माना जो है वो कम्युनिकेशन का ज़माना है, आप कितने अच्छे अंदाज में लोगों के साथ बात करते हो। कल के उठ के आप नौकरी भी करेंगे तो कितने अच्छे अंदाज में आप कस्टमर के साथ बात करोगे, ये आपको बिजनेस ला कर देगा। आज बातचीत का अंदाज है, देख लीजिए पॉलिटिशियनों को, देख लीजिए फिल्म स्टार्स को, देख लीजिए स्पोर्ट्स स्टार्स को, इनका परफॉर्मेंस बातचीत का ज़्यादा होता है। एक सक्सेसफुल स्पोर्ट्समैन होगा, चाहे वो फुटबॉल का प्लेयर होगा, चाहे क्रिकेट का प्लेयर होगा, उसको तोहफा मिलेगा, ट्रॉफी मिलेगी, मैन ऑफ द मैच मिलेगा, लेकिन जब TV पे इंटरव्यू देता है तो आप देखिए, अगर वो बातचीत नहीं कर पाता है तो एक अरसे के बाद लोग उसको भूल जाते हैं, कोई नया हीरो आ जाता है। लेकिन अगर जब वो बातचीत करने वाले स्पोर्ट्समैन को हम देखते हैं कि 60 साल 65 साल की उम्र में भी वो मैदान में रहते हैं खेलने के नहीं, अब वो आ गए कमेंटेटर बनकर, इसलिए कि इनकी बातचीत के अंदाज ने
ان کے لیے روزی کا ایک نیا راستہ کھول دیا۔ دنیا میں کوئی بھی شعبہ ہوتا ہے، اس میں بات چیت اچھی طرح سے کرنا یہ کامیابی کے لیے ایک ضرورت ہے، اور بہت ہی ضرورت ہے۔ لوگ سیلز کی جاب کرتے ہیں، پتہ ہے اگر آپ بٹاٹے بیچو یا کیلے بیچو تو بھی آپ کے بات چیت کا انداز اتنا ہی حسین ہونا چاہیے جتنا حسین انداز آپ مرسیڈیز اور بی ایم ڈبلیو بیچنے میں رکھتے ہیں۔ آپ چلے جائیے کبھی بٹاٹے بیچنے والے کے ساتھ، ٹماٹر بیچنے والے کے ساتھ، آپ دیکھیے ان کے بات کرنے کا انداز، خاص کر کے دو طبقے، بھاجی کیلا اور ٹماٹر بیچنے والے لوگ، آپ ان کے ساتھ بات کیجیے، یہ بڑی ہی محبت اور شفقت سے اور عزت سے آپ کے ساتھ بات کریں گے۔ کیوں؟ وہ جانتا ہے کہ شام تک اگر مال بیکا نہیں تو سڑ جائے گا، اسے مال بیچنا ہے، کیلے دب جائیں گے تو اس کا بھاؤ نہیں ہوگا کل، ٹماٹر دب سکتے ہیں۔ تو یہ جو ٹماٹر اور کیلے بیچنے والے جو سیلس مین ہوتے ہیں، یہ کوئی ایم بی اے کا کورس کر کے نہیں آتے، ان کی مجبوری ہے کہ اگر یہ مٹھاس سے اپنے کسٹمر کے ساتھ بات نہیں کریں گے تو کسٹمر ان سے مال نہیں خریدیں گے، باجو والے سے خریدیں گے۔ اس لیے جیسے ہی کوئی کسٹمر ان کے پاس آتا ہے، یہ لپک کر اتنے اچھے انداز میں، اتنے تمیز سے بات کرتے ہیں، اور مال بیچنے کے چکر میں رہتے ہیں بیچارے، کیونکہ ان کے زبان کے ذریعے کیلے بکیں گے، ورنہ ان کے بچے بھوکے رہیں گے، اور پیسہ تو دینا پڑے گا، مال خریدا ہے، مال سڑ جائے گا۔ ان کی زبان کے اندر ایک تہذیب ہوتی ہے، بڑی میٹھی تہذیب ہوتی ہے۔ آپ آج شام کو ہی جا کر دیکھ لیجیے کہ دیکھو کیسے بات کرتا ہے، بھائی صاحب لے لیجیے، اچھے ہیں، بہت سستا ہے، تازہ مال ہے، مطلب اتنے اچھے انداز میں بات کرتا ہے، یعنی آپ سمجھ لیجیے وہ گڑ گڑا کر بات کرتا ہے۔ اور اگر آپ ایگزیکٹو آفس کے، آپ کو پتہ ہے کہ ہر مہینے کے اینڈ میں آپ کا باس آپ کو تنخواہ تو دینے والا ہے، تو شاید آپ کے اندر عاجزی نہ ہوگی، آپ نوکر کو کیسے بلاؤں گے، ادھر آؤ، ایک چائے لاؤ، یہ ٹیبل صاف کیوں نہیں ہوا۔ ایک انداز آدمی کے اندر جب سیٹھیائی آ جاتی ہے تو وہ بات چیت غریبوں کے ساتھ ایسے کرتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے پتہ ہے، اس کی ایک عادت بن جاتی ہے، اور یہ عادت اس کے ساتھ زندگی بھر رہتی ہے۔ پھر جب وہ جائے گا بیوی بچوں کے پاس تو ان کے ساتھ بھی ایسی بات کرے گا، تو بچے کو بھی پسند نہیں ہوتا کہ ابا حضور اس طرح سے بات کرے۔ کبھی کبھی آدمی ناراض ہو جائے تو بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن ایک عادت سی بن گئی، چائے لاؤ، بسکٹ لاؤ، میرے نانے کا پانی گرم ہوا کہ نہیں ہوا، اس طرح کا انداز اس کو کہاں سے آ گیا، یہ ایگزیکٹو بن گیا۔ اور اگر اس نے وہاں اپنے آپ کو تمیز اور ڈسپلن میں ڈھالا نہیں تو اس کی بات چیت کی ایک ادا خراب ہو جاتی ہے۔ نتیجہ یہ ہوا، کوٹ پینٹ پہنے گا، فرسٹ کلاس میں ٹریول کرے گا، گاڑی میں بھی جائے گا، پیسے والا ہوگا، لیکن لوگ ان کی کمپنی میں رہنا پسند نہیں کرتے۔ اور بہت سارے لوگ اسی وجہ سے کارپوریٹ ورلڈ کے اندر نوکریاں بھی گماتے ہیں، کمپلین جاتی ہے ان کی کہ یہ بات چیت اچھی طرح سے نہیں کرتے، نہ سینئرز کے ساتھ، نہ جونیئرز کے ساتھ، ان کے اندر ایک ایٹیٹیوڈ ہے، حالانکہ بیچارے میں ایٹیٹیوڈ نہیں ہے، اس نے زبان کا اچھا استعمال کرنے کی مشق نہیں کی، پریکٹس نہیں کی، بس جیسا بھی آیا بولتے رہا، حالانکہ دل سے بات کرتا ہے، وہ جانتا ہے کہ سامنے والے کی عزت ہے، سامنے والا میرا سیٹ ہے، لیکن اس کی زبان ہی ایسی ہو چکی ہے کہ وہ بدتمیزی نظر آتی ہے، دل سے وہ اچھا ہے، اور ہر شخص دعویٰ کرتا ہے کہ ہم دل سے اچھے ہیں۔ فرق کیسے ہوتی ہے؟ فرق ہوتی ہے جب ہمارا منہ کھلتا ہے، جب ہماری زبان کھلتی ہے، اس وقت لوگ ہم کو پرکھتے ہیں کہ ہم کیسے ہیں۔ اسی لیے بات چیت کے انداز پہ بھی مشق کرنا چاہیے۔ کیسے کریں گے؟ وہ سبق آج کا ہے۔ پہلے تو میں نے آپ کو اس بات کا احساس دلایا کہ آپ کو ضرورت ہے اپنی زبان کے اوپر بھی محنت کرنا۔ لوگ ہیئر سٹائل کے اوپر محنت کرتے ہیں، آدھا آدھا گھنٹہ شیشے کے سامنے دیکھ کر، تو ایک اچھی سی ہیئر سٹائل آ جاتی ہے۔ لوگ باڈی بلڈنگ کرتے ہیں، لوگ میک اپ کرتے ہیں، آدھا آدھا گھنٹے تک لوگ نہاتے ہیں، اس لیے کہ دے وانٹ ٹو لک گڈ۔ کپڑے کے بارے میں بہت پنکچوئل ہوتے ہیں لوگ، جوتے پالش کرتے ہیں، بیلٹ بھی اچھا ہونا چاہیے۔ اپنی پرسنالٹی کو امپریسیو بنانے کے لیے جتنی محنت ہم ہمارے جسم پہ کرتے ہیں، ہمارے بال سے لے کر ہمارے جوتے تک، کیا اتنی محنت ہم ہماری زبان پہ کرتے ہیں؟ بہت سارے لوگ آپ دیکھو گے ارد گرد میں، وہ سمپل کرتے پیجامے پہنتے ہوں گے، عام آدمی کی طرح ہوگے، کوئی نہ ان کے پاس گاڑی ہے، نہ ان کی اچھی انگریزی ہے، نہ اچھی اردو ہے، کچھ نہیں ان کے پاس، لیکن جب یہ بات کرتے ہیں تو لوگوں کو بہت اچھا لگتا ہے، پیار سے بات کرتے ہیں، تہذیب سے بات کرتے ہیں۔ ہمارے ایک دوست ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ ان کی بڑی ادب والی اردو ہے، تو میرے سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ یہ ادب والی اردو ہوتی کیا ہے۔ تو کسی نے مجھے کہا کہ جب یہ کسی کے ساتھ جھگڑا کریں، ناراض ہو جائے نا، اس وقت آپ ان کو بات کرتے ہوئے دیکھیے،
آپ کو پتہ چلے گا ادب والی اردو کسے کہتے ہیں. اور اتفاق سے ایک دفعہ میں بیٹھا تھا اور یہ صاحب کو کسی کا فون آ گیا اور یہ کسی کے ساتھ جھگڑا کر رہے تھے اور ناراضگی کا اظہار کر رہے تھے. تو میں نے غور سے سنا کہ ناراضگی کا اظہار جو ان کا تھا یہ بھی بڑی محبت والا تھا. دیکھیے صاحب میں آپ سے بہت ناراض ہوں, میں نے آپ کو کتنی دفعہ یاد دلایا. یعنی آدمی ناراضگی کا اظہار بھی بڑے اچھے انداز میں کر رہا تھا. تب مجھے پتا چلا کہ زبان کی مٹھاس کتنی اہمیت رکھتی ہے کہ لوگ اس شخص کو محبوب رکھتے ہیں حتیٰ کہ وہ شخص آپ سے ناراض ہے. یہ زبان ہے انسان کو جانور سے الگ کر دیتی ہے. جانور کی زبان وہی زبان ہے, کتے کی زبان کتے کی زبان ہوتی ہے, بلی کی زبان بلی کی زبان ہوتی ہے. انسان کی زبانوں میں ویرائٹی کتنی ہے. ابھی ایک ہی لفظ ہوگا اس کو آپ کتنے انداز میں بات کر سکتے ہو. مثال کے طور پہ میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں, میرے ماں باپ ہیں, میں ان سے کہوں گا میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں. ایک طریقہ ہے میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں نا, پتہ نہیں آپ کو, یہ بھی ایک طریقہ ہے. اب اس میں مٹھاس نہیں تھی لیکن پیار کا اظہار تھا, لیکن انداز کیسا تھا, ایسا لگتا ہے پتھر پہ محبت باندھ کر کسی کے سر پہ مار دیا. اکثر لوگ اپنے الفاظ کو نظر انداز کرتے ہیں, الفاظ کے اوپر بھی نظر ہونی چاہیے. حالانکہ جب زبان سے نکلتا ہے نا الفاظ تو نظر میں نہیں آتا ہے, لیکن کس طرح سے نکلتا ہے یہ دیکھنا چاہیے. کبھی کبھی آپ کیا کرو, یہ سیلس ٹریننگ کی جو دنیا ہے نا اس میں یہ لوگ ٹرین کرتے ہیں کہ آپ موبائل پہ اپنی آواز ریکارڈ کر کے دیکھو, ذرا دیکھو تو صحیح لوگوں کو آپ کی آواز سننے میں کیسا لگتا ہے. میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ سنگر کی طرح آواز کرو یا بڑے بڑے مقرروں کی طرح آپ تقریر کے انداز میں بات کرو, نو میں یہ نہیں کہتا ہوں. یہ آپ کو پروفیشنل لائف میں کام آ سکتی ہے کہ آپ کی آواز اگر آپ سیلس میں ہیں یا تقریر میں ہیں تو الگ چیز ہے, لیکن یہاں میں جو بات چیت کرتا ہوں وہ آپس کی گفتگو کا انداز, یہاں میری فوکس ہے, یہاں میری توجہ ہے اور یہاں اکثر لوگ مار کھاتے ہیں. دیکھیں ہم نے مقرر بھی ہوتے ہیں اچھے اچھے, لیکن انفرادی طور پہ جب بات کرتے ہیں تو زبان میں مٹھاس نہیں ہوتی. لوگ کہتے ہیں کہ زبان پہ شہد لگا کر بات کیا کرو, تو مطلب یہ نہیں کہ آپ ایکچولی شہد لگا لیا کرو, بٹ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے زبان میں الفاظ میٹھے ہونے چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیجیے آپ, یہ ہستی ایسی تھی کہ بہت تکلیف سے ان کی زندگی گزری. مکی دور آپ دیکھ لیجیے کیسی حالت سے گزری, ان کی بیوی گزر گئی, ان کی بیٹیوں کو تکلیف, ان کے دوست احباب کو تکلیف, اتنی تکلیف تھی. پھر مدینہ میں گئے, وہاں منافق بھی آ گئے ستانے کے لیے. اس طرح سے تکلیفوں کے دوران بھی بڑے ہی میٹھے انداز میں لوگوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں. صحابہ کرام سے کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر ناراض بھی ہو جاتے تھے تو ہارشنس اور سختی کبھی بھی نظر نہیں آتی تھی. یعنی چام کہتے ہیں کہ جب آپ بات کرو تو لوگوں کو پسند آ جائے آپ کا انداز, لوگ آپ کی کمپنی میں بیٹھے رہنا لمبے عرصے تک پسند کرے کہ بھائی تھوڑی اور بات چیت کرو, اپنی بات چیت چالو رکھو چالو رکھو, اچھا لگتا ہے اس کے ساتھ بات کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کیریکٹر کا یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیپٹر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے ساتھ بات چیت کرتے تھے تو انداز ان کا بڑا میٹھا رہتا تھا, ٹالرنس کے ساتھ بات کرتے تھے. اور قرآن کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, بے شک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تمہارے لیے ایک بہترین مثال ہے. آج کارپوریٹ ورلڈ کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ بات چیت کے انداز سیکھنے کے لیے ہزاروں اور لاکھوں روپیہ خرچ کرتے ہیں. سیلس مین خاص کر کے انہیں تاکید دی جاتی ہے کہ اگر آپ تنخواہ بڑھانا چاہتے ہو, اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی نوکری اور اچھی ہو اور بلندی پہ آپ جاؤ اپنے مستقبل میں اپنے کریئر میں, تو آپ کو کیا چاہیے, آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے بات چیت کا انداز اچھا کریں. تو وہ سیلس مین وہ روز پریکٹس کرتا ہے اور ہزاروں روپیے دے کر یہ کوچ اپوائنٹ کرتے ہیں, شیشے میں دیکھ کر بات کرتے ہیں کہ میں اگر کسی کسٹمر کے پاس گیا, اگر کسی گراہک کے پاس گیا تو مجھے کیسے بات کرنی ہے, اگر سیٹھ ناراض ہو گئے یا گراہک ناراض ہو گیا تو مجھے کیسی بات کرنی ہے. تو اس طرح کے سبق بیچارے کو لینا پڑتا ہے. بیچارہ اس لیے کہ نیچرل اس کے اندر نہیں ہے, اس لیے آرٹیفیشلی سیکھ رہا ہے. لیکن اگر وہی شخص اپنی انفرادی زندگی میں اسی انداز سے لوگوں کے ساتھ بات کرنا ایکچولی اس کا نیچر کا حصہ بنا دے تو یقیناً سونے پہ سہاگا ہوگا, ایوری بڈی ول اسٹارٹ لائکنگ ہم, لوگ محبت کرتے ہیں ایسے شخص سے, اور لوگ ایسے شخص کی کمی محسوس کرتے ہیں کہ جو شخص خوش مزاج ان کے ساتھ ہو. تو گفتگو کے انداز کے اندر یہ ضروری ہے کہ آدمی بات چیت میں مٹھاس رکھے اور ادب کے ساتھ بات کریں. اور آج ہی سے اس سبق کے اوپر ابتدا ہو جانی چاہیے کہ جب آپ یہاں سے نکلو یا آپ جب اپنے رشتہ داروں کو ملو یا نیچے جاؤ, کل آفس میں جاؤ,
تو لوگوں کے اندر آپ کی بات چیت کے ادا میں ایک تبدیلی نظر آنی چاہیے، ایک چینج نظر آنا چاہیے، ورنہ تو آپ کو یہ سبق اچھا لگے گا، نثار بھائی بہت اچھا لگا آپ کا ویڈیو دیکھ کر، بڑی اچھی چیز آپ نے سکھائی، لیکن سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا آپ سیکھے، اور سیکھنے کے بعد کیا آپ نے عمل کیا، اگر نہیں کیا تو کیا فائدہ؟ تو یہ جو آپ مجھے اپنا اتنا قیمتی وقت دیتے ہیں اس کا مقصد یہ ہے کہ زندگی کے اندر تبدیلی آنی چاہیے، تو آج سے ہی آپ لوگ اس بات کا عہد کرو کہ آدمی ہم کیسے بھی ہے، بھلے ہم جھاڑو بھی مارتے ہو یا اسٹوڈنٹ ہیں یا ہم کو ماں باپ کے ساتھ بات کرنی ہو یا ٹیچر کے ساتھ بات کرنی ہو، ہماری بات چیت کے اندر مٹھاس رہے گی، نرمی رہے گی، اور یہ نرمی کا امتحان اس وقت ہوتا ہے جب آپ کسی سے ناراض ہو، جب آپ کبھی جلد بازی میں کہیں جانا چاہ رہے ہو لیکن کام آپ کا رک گیا، یا آپ کوئی ایسے حالت میں جس کو کرائسس کہتے ہیں، پریشان ہیں، ڈپریس ہے، ایگزام سے ڈسٹرب ہو رہے ہیں۔ مثال کے طور پر ہمارے محلے میں دو بچے پڑھ رہے تھے اور امتحان تھے، ایک بچے کا مزاج بڑا خوش مزاج، چیئر فل پرسن، مٹھاس والا، اور دوسرا تھوڑا سا شارٹ ٹیمپرڈ، لیکن وہ بھی دلدار، یہ بھی دلدار، دونوں کے دل اچھے، دونوں کا کنٹریبیوشن اچھا، دونوں سوشل ورکر بچے، کسی کا بھی کام ہو انکل کیا کام ہے ہم کریں گے، دونوں کام کرتے تھے دونوں، لیکن بات چیت کے انداز میں کتنا فرق آ گیا آپ دیکھ لیجئے، کہ ایک دفعہ امتحان کے وقت پڑوسی کے گھر پہ میوزک بج رہی تھی اور دونوں کو ڈسٹرب ہو رہا تھا، تو پہلے لڑکے نے فون کیا، ارے انکل کیا ہے اتنا زور سے میوزک بجاتے آپ، میری ایگزام ہے نا، ذرا کوآپریٹ تو کرو، تھوڑا تعاون کرو نا انکل، اس طرح سے اس نے ڈانٹ لیا۔ اور اسی وقت دوسرے بچے نے بھی فون کیا اپنے گھر سے، اور وہ کہتا ہے انکل میں تھوڑی سی گزارش کروں آپ کو، دیکھیے میرے کل امتحان ہے نا انکل، تو تھوڑا سا آپ میوزک بند کیجیے نا، مجھے پڑھائی میں ڈسٹربنس ہوتا ہے۔ بس انداز بات کرنے کا دونوں کا سیم میسج تھا، دونوں کی فکریں سیم تھی لیکن پیش کرنے کا انداز دونوں کا الگ تھا۔ تو آج کا سبق یہاں ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ اگلے کلاس میں ہم پھر ملیں گے اور بہترین باتیں میں آپ کے سامنے لے کر حاضر ہو جاؤں گا، تب تک کے لیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔